السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین, پاکستان آرمی کو سپاہی جوائن کرنے کا بہترین موقع آ چکا ہے. پاکستان کے تمام شہریوں سے درخواستیں مطلوب ہیں, ہر بندہ اس کے لیے اپلائی کر سکتا ہے. مڈل اور میٹرک آپ سے تعلیم مانگی جا رہی ہے اپلائی کرنے کے لیے. ناظرین, 25 دسمبر اپلائی کرنے کی لاسٹ ڈیٹ ہے. اپلائی کرنے کا مکمل طریقہ آپ کو اس ویڈیو میں دکھایا جائے گا, لہٰذا آپ نے اس ویڈیو کو آخر تک لازمی دیکھنا ہے. آپ سے ریکویسٹ کی جاتی ہے کہ آپ نے اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد ثواب کے لیے اسے دوسرے لوگوں تک لازمی شیئر کرنا ہے, تاکہ آپ کے ایک شیئر سے دوسرے لوگ بھی فائدہ اٹھا سکیں. ناظرین, جاب اپلائی کرنے کے لیے آپ نے گوگل پر آنا ہے اور آپ نے یہاں پر آ کر سرچ کرنا ہے jobcity.pk. ناظرین, jobcity.pk لکھنے کے بعد آپ نے انٹر کر دینا. آپ کے پاس یہاں پر پہلے نمبر پر ہی جاب سٹی کی ویب سائٹ آ جاتی ہے, جہاں پر ہزاروں پاکستانی روزانہ کے بنیاد پر گورنمنٹ جابس کے لیے اپلائی کرتے ہیں. ناظرین, آپ نے اس ویب سائٹ کو اوپن کر لینا ہے. آپ کے پاس یہ ویب سائٹ کھل کر آ جائے گی. اس کا لنک ویڈیو کے ڈسکرپشن میں بھی دیا گیا ہے. ناظرین, جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر پہلے نمبر پر پنجاب بورڈ آف ریونیو کی جابس موجود ہیں. یہاں پر پنجاب بھر کے تمام شہری اپلائی کر سکتے ہیں. بہت زبردست گورنمنٹ جابس ہیں. پرائمری سے لے کر ماسٹر تک یہاں پر آپ سے تعلیم مانگی جا رہی ہے. اپلائی کرنے کا مکمل طریقہ بھی اس میں دیا گیا ہے. نیچے کر کے ہمارے پاس نیو سولجر گورنمنٹ جابس ان پاکستان آرمی کی یہاں پر الرٹ دکھائی دے رہی ہے. آپ نے اس کو اوپن کر لینا ہے. آپ کے پاس یہاں پر اس کا پیج اوپن ہو کے آ جائے گا, جہاں پر ہم اس کے اپلائی کرنے کے مکمل تفصیلات حاصل کر سکتے ہیں. مڈل میٹرک ایجوکیشن ریکوائرڈ ہے. پاکستان بھر کے تمام شہری اپلائی کر سکتے ہیں. 25 دسمبر اپلائی کرنے کی لاسٹ ڈیٹ ہے. تو ناظرین, بات کرتے ہیں کہ کون سی ویکینسیز اویلیبل ہیں. تو یہاں پر سولجر کی پوسٹیں خالی ہیں, جس پر پورے پاکستان میں جو ہے وہ اس ٹائم بھرتی شروع ہے. اور ناظرین, یہاں پر آپ کی بات کرتے ہیں اہلیت کا معیار کی, یعنی کون سی چیزیں یہاں پر ریکوائرڈ ہیں آپ کے اپلائی کرنے کے لیے. تو ناظرین, پاکستانی شہریت ہونا لازمی ہے. میٹرک جو ہے وہ ریکوائرڈ کوالیفیکیشن مانگی جا رہی ہے. لیکن جو اسپورٹس مین کی بھی ویکینسیز یہاں پر پاکستان آرمی میں اناؤنس کی گئی ہیں, اس کے لیے آپ کی ریکوائرڈ ایجوکیشن مڈل ہونی چاہیے. آپ کی جو ریکوائرڈ ایج لمٹ ہے وہ 18 سے 25 سال, جبکہ اسپورٹس مین کی اپلائی کرنے کے لیے 18 سے 30 سال ہے. اس کے بعد آپ کی جو ہائٹ ہے وہ 5 فٹ 4 انچ, اور اس کے بعد آپ کی جو چیسٹ ہے وہ 30 انچز ہونی چاہیے. تو ناظرین, اپلائی کس طریقے سے کرنا ہے, انتہائی آسان طریقہ ہے. نیچے یہاں پر اس پیراگراف میں بھی دیا گیا ہے, اور نیچے کر کے آپ کو جاب کے اشتہار میں بھی تمام تر انفارمیشن مل جاتی ہے. ناظرین, اس میں آپ کو شرائط اہلیت, اس کے بعد اہلیت, تنخواہ اور الاؤنسز کی انفارمیشن بھی اس جاب کے اشتہار میں مل جاتی ہے. نیچے آپ کی ضروری کاغذات کی یہاں پر انفارمیشن بھی آپ کو مل جاتی ہے, اور یہاں پر آپ کو بھرتی کی تاریخ اور دیگر معلومات کے حوالے سے بھی یہاں پر انفارمیشن مل جائے گی. تو ناظرین, آپ نے اپلائی کس طریقے سے کرنا ہے. تو آپ نے سمپلی آپ نے جتنے بھی ڈاکومنٹس ہیں, آپ کے ایجوکیشنل سرٹیفکیٹس ہیں, جو آپ کے رزلٹ کارڈز ہیں, اپنی اگر آپ کے پاس سی وی ہے, اس کے ساتھ آپ کے جو اگر فریش آپ کی جو پاسپورٹ سائز تصویریں ہیں, آپ نے انہیں ایک لفافے میں ڈال کر جو ہے آپ نے جو اس کی اوریجنل کاپیز ہیں وہ بھی آپ نے ساتھ لے کر یہاں پر ایک ایڈریس پاکستان آرمی کے دفتر کا دیا جا رہا ہے, جہاں پر آپ نے پہنچ جانا ہے. وہ کون سا ہے وہ یہاں پر آپ کو بتایا جا رہا ہے. 307 سیمی ایکٹیو مجاہد بٹالین سیالکوٹ پاکستان کا یہاں پر ایڈریس ہے. آپ نے یہاں پر واک ان انٹرویوز کے لیے پہنچنا ہے. آپ کو اسی دن جو ہے آپ کا ٹیسٹ لے لیا جائے گا, اور آپ کے انٹرویوز بھی لے لیے جائیں گے. اور اس کے بعد آپ کو اگر شارٹ لسٹ کیا جاتا ہے تو آپ کو کال کر کے اس حوالے سے بھی انفارم کر دیا جائے گا. اور اس کے بعد آپ کو کہاں پر بھرتی کرنا ہے یہ بھی فیصلہ پاکستان آرمی کی جانب سے آپ کو بتا دیا جائے گا. تو ناظرین, مجھے امید ہے کہ آپ نے اس ویڈیو کو پسند کیا ہوگا. لہٰذا آپ سے ریکویسٹ کی جاتی ہے کہ ہمارے چینل انکریڈیبل فیکٹری کو آنے والی مزید جابس کی ویڈیوز کے لیے لازمی سبسکرائب کیجیے گا. تب تک کے لیے ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اپنا اور اپنے کی دنیا کا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.